اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد عزيز طلبة وطالبات اور تمام مہمانان گرامی اور سامعین حضرات اللہ رب العزت ہم سب کے لیے علم نافع کے دروازے کھول دے علم نافع اللہ تعالیٰ کی وحی کا علم ہے اور یہ دو چیزوں کے ساتھ مشروط ہے ایک عمل کے ساتھ یعنی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق وحی کے مطابق اور دوسرا اس عمل میں اخلاص کا پایا جانا یہ تمام چیزیں اگر موجود ہوں تو وہ علم علم نافع ہوتا ہے اللہ رب العزت ہمیں ان تمام حدود اور قیود کے ساتھ علم عطا فرمائے اور علم کے دروازے ہم پر کھول دے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یہ ایک ذکر ہے قرآن کی آیت نہیں ہے لیکن چونکہ قرآن کی قراءت سے قبل اس ذکر کا حکم دیا گیا ہے لہذا ہم نے اسے اپنی تفسیر میں شامل کر لیا ہے اور اس لیے بھی شامل کر لیا کہ تعوذ جو ہے وہ انتہائی اہم توحید کا شعبہ ہے تو آغاز امر میں توحید کی باتیں ہو جائیں اور بعض حیثیتوں سے اللہ جلالہ الکرام کا تعارف ہمارے سامنے آ جائے تو یہ انتہائی مطلوب اور مرغوب ہے یہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یہ کلمہ تعوذ ہے تعوذ کا معنی پناہ طلب کرنا پناہ پکڑنا اور پناہ پکڑنا اور پناہ طلب کرنا یا تعوذ کرنا یا تعوذ پڑھنا بالخصوص قرآن پاک کی تلاوت سے قبل اسے قرآن نے امر کے صیغے سے بیان کیا کہ فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ کہ جب بھی تم قرآن پڑھو تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ اعتصام کرو اور پناہ طلب کرو اللہ رب العزت کی پناہ طلب کرو اس لیے بہت سے علماء نے تلاوت سے قبل تعوذ کو واجب کہا ہے یہ فرض ہے اگرچہ جمہور علماء کا مسلک استحباب پر ہے کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا فرض تو نہیں لیکن مستحب ہے لیکن بہت سے علماء مثلا عطاء بن ابی رباح اور سفیان ابن سعید الثوری داؤد الظاہری وغیرہ وہ اس کو فرض قرار دیتے ہیں عصر حاضر میں اس دور کے مجدد اور محدث شیخ البانی رحمہ اللہ بھی اسے فرض قرار دیتے ہیں اور ہم نے ایک عظیم محدث مولانا عبد المنان نورپوری رحمہ اللہ کی تحریر بھی پڑھی وہ بھی اس کے
وجوب اور فرضیت کے قائل. اور یہ بات بالکل واضح ہے کیونکہ فاستعل امر کا صیغہ ہے اور امر کا ظاہری معنی وجوب ہے. الامر يدل على الوجوب. امر کو اصل معنی سے پھیرنا اور اس کو استحباب یا ندب کی طرف منتقل کرنا قرینہ مانتا ہے. قرینہ اس کے لیے کیا ہے؟ کس قرینے کے تحت آپ نے اس وجوب کو استحباب کی طرف پھیرا ہے؟ محمد بن سیرین رحمہ اللہ کی طرف ایک قول منسوب ہے, وہ فرماتے ہیں کہ زندگی میں ایک بار تعوذ کرنا فرض ہے, یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا فرض ہے. مگر اس نسبت کو میں یعنی قبول کرنے کو تیار نہیں ہوں, دل نہیں چاہ رہا کہ اس کو اس عظیم فقیہ کا قول قرار دیا جائے, کیونکہ ایک بار تعوذ کرنا فرض ہے, اس کا کوئی اصل نہیں ہے کہ کہاں سے نکالا گیا. اور فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ اِذَا بَرَائِ عُمُومِ, یہ ایک وقت کے لیے مخصوص نہیں ہے, یہ کلمہ عموم ہے, صیغہ عموم ہے جو عموم پر دلالت کرتا ہے کہ جب بھی قرآن پڑھو تو تعوذ کرو. تو اِذَا کا عموم اور فستعز امر کا صیغہ, یہ دونوں اس بات پر شاہد ہیں کہ قراءت قرآن سے قبل تعوذ کرنا فرض ہے. اور اسی قول پر زیادہ دل مطمئن ہوتا ہے واللہ تعالی عالم. اسی لیے ہم نے تعوذ کو تفسیر میں شامل کر لی. علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے بھی اور دیگر بعض مفسرین نے جب قرآن کی تفسیر کا آغاز کیا تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ہی سے کیا. وہ یہ قرآن کی آیت نہیں ہے لیکن قرآن کے ساتھ اس کو لازم قرار دیا گیا کہ جب بھی قرآن کی قراءت کریں تو تعوذ کریں. تعوذ کیا ہے؟ اعوذ باللہ, میں پناہ پکڑتا ہوں, اعوذ میں پناہ پکڑتا ہوں باللہ اللہ تعالیٰ کی, کس سے؟ من الشیطان, شیطان سے, الرجیم جو کہ دھتکارا ہوا اور راندھا گیا ہے. جس کا ترجمہ لفظی ترجمہ اعوذ, جس کا ترجمہ ہم نے کیا پناہ پکڑنا, تعوذ پناہ طلب کرنا, یہ خاص ہے دفع شر کے ساتھ. کوئی فتنہ, کوئی شر دنیا کا یا آخرت کا آپ کو پریشان کر رہا ہو تو اس شر سے حفاظت کے لیے اور بچنے کے لیے تعوذ کرنا, اللہ کی پناہ میں آنا, اللہ تعالیٰ کی پناہ کو طلب کرنا, یہ تعوذ کہلاتا ہے. دو الفاظ ہیں, ایک عاد یعوذ عوذا اور ایک لاذ یلوذ لوذا, یعنی عین کی جگہ لام. عاد یعوذ اور لاذ یلوذ دونوں کا معنی پناہ طلب کرنا. فرق یہ ہے کہ جو عاد یعوذ عوذا ہے اس میں جو پناہ ہے وہ دفع شر کے لیے, اور لاذ یلوذ لوذا میں جو پناہ ہے وہ جلب خیر کے لیے. اگر کسی خیر کی, اس کے حصول کی آپ کو ضرورت ہے, جس کا حصول مشکل ہے, تو اپنے خالق اور مالک سے آپ رجوع کریں, اس کی پناہ میں آ جائیں کہ یہ خیر تو ہی عطا فرما سکتا ہے. اس کے لیے لاذ یلوذ. اور اگر شر کا خطرہ ہو, فتنے کا خطرہ ہو, تو اس کے لیے عاد یعوذ, کہ اس شر سے تو ہی بچا سکتا ہے.
یعاد یعود یا لاد یلود، ان میں اگر طلب کا معنی آپ نے پیدا کرنا ہے تو عادہ کو دو باب دیے گئے ہیں، ایک باب تفاعل تعود یتعود، یہ تا برائے طلب، اور ایک باب استفعال استعود یستعود استعادہ، یہ سین بھی طلبیہ ہے. اور اگر لاد یلود میں آپ نے طلب کا معنی پیدا کرنا ہے تو اس کے لیے باب افتعال التاد یلتاد التیادن. باب افتعال، افتعال کی تا بھی طلبیہ ہے، تو التیاز کا معنی پناہ طلب کرنا، یعنی اعتصم باللہ والتجئ باللہ لجلب الخیر، اور تعوذ یا استعاذہ التجئ باللہ اعتصم باللہ لدفع الشر، تمام شرور کے دفع کے لیے اللہ کی پناہ طلب کرنا، یہ تعوذ ہے. اور ہر قسم کے خیر کے حصول کے لیے اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آ جانا، یہ التیاد یا لوز ہے. تعوذ یہ توحید کا بڑا اہم شعبہ ہے، اتنا اہم شعبہ ہے کہ قرآن پاک کا اختتام اسی تعوذ سے ہوا. سورہ فلق اور سورہ ناس، یہ دونوں صورتیں تعوذ کی صورتیں. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، لم یتعوذ بمثلہم المتعوذون، کہ جو تعوذ ان دو صورتوں میں، سورہ فلق اور سورہ ناس میں، اس قسم کا تعوذ دنیا میں موجود نہیں. یہ قرآن پاک کی یکتا دو صورتیں ہیں جو عظیم الشان تعوذ پر مشتمل، اور اس پر قرآن کا اختتام ہو رہا ہے. اور اختتام بھی اس طرح کہ قل، اے پیغمبر آپ کہیے، جو کہ افضل الخلق ہے، سید ولد آدم، اللہ نے یہ تعلیم دی ہے کہ جب میرا پیغمبر، میرا محبوب، کائنات کا سردار، جب وہ تعوذ کا محتاج ہے، جو کہ کمال توحید کی دلیل ہے، تو تم کیسے مستغنی ہو سکتے؟ یہ تعوذ تمہارے ہر وقت کی ضرورت، ہر وقت کی حاجت. تعوذ میں، یعنی تعوذ کا مکمل معنی چار صورتوں کے ساتھ، یعنی چار اجزاء یا چار ارکان کہہ لیجیے، ان چار ارکان سے مل کر مکمل تعوذ حاصل ہوگا. نمبر ایک، بندے کا اللہ تعالیٰ کے حضور اپنے ضعف کا اعتراف، اپنے عجز، اپنی عاجزی کا اعتراف. اگر اس کو اپنے ضعف کا، اپنے عجز کا، اپنے احتیاج کا اعتراف نہیں ہے تو تعوذ کا معنی حاصل نہیں ہوگا. یہ اللہ تعالیٰ کی توحید کا تقاضا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے ضعف اور عجز کا اعتراف کرے، نہ کہ کسی کبر کا مظاہرہ کرے، کسی غرور کا مظاہرہ کرے. یہ پہلا رکن. دوسرا، اس بات کا اقرار اور اعتراف کہ اللہ رب العزت ہی پناہ دینے پر قادر، اس کے علاوہ کوئی نہیں، اللہ تعالیٰ ہی مطلقاً پناہ دینے پر قادر، اس کے سوا کوئی نہیں، اللہ تعالیٰ ہی قادر، یہ عقیدہ ہو. یہ دو ارکان ہو گئے، اپنے ضعف کا اعتراف، اللہ تعالیٰ کی قدرت کا اعتراف. اس سے بھی تعوذ کا معنی مکمل نہیں ہوا. تیسرا رکن، ہر غیر اللہ کی قدرت کی نفی، اللہ ہی قادر ہے
پناہ دینے پر اس کے علاوہ کوئی قادر نہیں. ہم یہ بات باتیں کر چکے, عقیدہ توحید ہر باب میں نفین و اثباتن ہے, ہر باب میں عقیدہ توحید کی تکمیل ہر شعبے میں نفی اور اثبات کے ساتھ مکمل ہوتی. اللہ مشکل کشا ہے, یہ کافی نہیں. جب تک ساتھ یہ نہ کہو کہ اس کے سوا کوئی مشکل کشا نہیں, اللہ عبادت کے مستحق ہے, یہ کافی نہیں. جب تک ساتھ نفی نہ لاؤ کہ اس کے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں. اس طرح تعوذ بھی, اللہ تعالی پناہ دینے پر قادر ہے, مکمل نہیں ہوا جب تک ساتھ یہ نہ کہو کہ اس کے سوا کوئی پناہ دینے پر قادر نہیں. نمبر چار, جس شر کا آپ کو خدشہ ہے, جس سے بچاؤ کے لیے آپ اللہ کی پناہ میں آنا چاہتے ہیں, یہ عقیدہ ہو کہ وہ شر بھی اللہ کی طرف سے, کوئی غیر اللہ شر پہنچانے پر بھی قادر نہیں, وہ شر اللہ کے امر سے. اس کی دلیل اللہ تعالیٰ کا فرمان, وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ. یہاں دو چیزیں, يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ کہ اللہ آپ کو نقصان پہنچانا چاہے, اس بات کی دلیل ہے کہ نقصان کا پہنچنا, ضرر کا پہنچنا, شر یا تکلیف کا پہنچنا اللہ کے امر سے ہے, کسی اور کے امر سے نہیں. فلا کاشف لہ الا ہو, تو اس شر یا تکلیف کو اللہ کے علاوہ کوئی ٹالنے والا نہیں. یہ حقیقت تعوذ ہے جو ان چار ارکان کے ساتھ مکمل ہوتی. خلاصہ کیا ہوا؟ نمبر ایک, اپنے ضعف کا اعتراف. نمبر دو, اللہ تعالی کی قدرت کا اعتراف. نمبر تین, اس بات کا اقرار و اعتراف کہ اللہ کے علاوہ کوئی پناہ دینے پر قادر نہیں. اور چوتھی چیز یہ کہ جو شر ہے, جو ضرر, جو فتنہ آپ کو لاحق ہونا چاہ رہا ہے, جس سے بچاؤ کے اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آنا چاہ رہے ہو, وہ فتنہ بھی وہ شر بھی اللہ کے امر سے لاحق ہو. اس کے علاوہ کوئی ایسی طاقت نہیں ہے جس کا امر چلتا ہو, جس کی مشیت چلتی ہو. یہ ہے عین توحید, چار چیزیں تعوذ کے حوالے سے. غیر اللہ کی پناہ میں آنا شرک, غیر اللہ کی پناہ میں آنا شرک. قرآن پاک میں سورہ جن میں, وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا. یہ نبی اسلام کی بعثت سے قبل کی جاہلیت ہے کہ کچھ انسان جنوں کی پناہ طلب کرتے تھے. فزادوہم رہقا, رہقا کے دو معنی, ضعفن ضعفن فزادوہم, پھر ہم کا مرجع انسان کی طرف ہوگا, رجال من الانس کی طرف. اس پناہ طلب کرنے کے بعد ان کا ضعف اور کمزوری اور بڑھ جاتی اور جن کوئی کفایت نہ کر پاتے. یہ زادوہم رہقا, یہ ہم کا مرجع رجال من الجن اس صورت میں, رہقا بمانا طغیان, دونوں معنی ثابت, ان کی سرکشی, ان کی طغیانی اور بڑھ جاتی, اور جن کہتے کہ ہم تو انسانوں کو بھی سردار ہیں اور جنوں کو بھی سردار. اس آیت کریمہ میں ایک قصے کی طرف اشارہ ہے کہ جب کوئی شخص جاہلیت کے دور میں سفر کو نکلتا اور کوئی جنگل شروع ہوتا یا کوئی خالی جگہ شروع ہوتی, تو اس جنگل میں داخل ہوتا یہ کہہ کر
کہ اعوذ بسید ھذا الوادی من شر سفہاء قومہ، کہ میں اس وادی اس جنگل کا جو سردار ہے یعنی جن، اس کی پناہ میں آتا ہوں کہ جو اس کے چیلے ہیں ان کا شر مجھے پہنچ نہ سکے، سردار کی پناہ میں آتا ہوں. یہ الفاظ کہہ کر وہ اپنے سفر کا آغاز کرتے تھے، اور اس طرح وہ شرک کے مرتکب تھے. یہ ان کا عقیدہ تھا کہ اللہ کے علاوہ مخلوق جو ہے وہ پناہ دینے پر قادر، اور جنوں کی پناہ میں آتے تھے، اور یہ ایک صریح شرک تھا جس کے مرتکب ہوتے تھے. حفاظت اللہ تعالیٰ عطا فرمانے والا ہے. دین اسلام آیا، دین توحید، تو اللہ کے پیارے پیغمبر کا کیا خوبصورت فرمان ہے، اذا نظر احدکم منزلا، یہ خولہ بنت حکیم کی حدیث صحیح مسلم میں، اذا نظر احدکم منزلا فقال اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، سبحان اللہ، لم يضره شيء حتى يرحل منه. کوئی شخص کسی مقام پر ہے، وہ جنگل ہو، شہر ہو، گاؤں ہو، کسی مقام پر ہے، اور یہ دعا پڑھ کر داخل ہو، اعوذ بکلمات اللہ التامات، میں پناہ پکڑتا ہوں کلمات اللہ کی، اللہ کے کلمات کی جو کہ مکمل ہے، تامات، جو کہ تام اور مکمل. اللہ تعالیٰ کے کلمات مکمل ہیں دو چیزوں کے ساتھ، ایک صدق خبر اور دوسرا عدل حکم. صدق خبر اور عدل حکم، قرآن پاک میں بتمت کلمت ربک صدقا وعدلا، تیرے رب کے کلمات مکمل ہیں صدقا وعدلا، باعتبار صدق کے اور باعتبار عدل کے. اللہ تعالیٰ نے اپنے کلمات کے بارے میں جو خبر دی، جو بیان کیے، سب حق اور صدق ہے. اور عدل، ہر کلمہ، ہر لفظ عدل پر قائم ہے اور کوئی ظلم نہیں، یہ کلمات التامات. اور اسے علماء نے استدلال کیا ہے کہ اللہ کے کلمات جو ہیں وہ مخلوق نہیں ہیں، کیونکہ مخلوق کی پناہ میں آنا شرک ہے. کلام الرحمن رحمان کی صفت ہے، تبھی تو اس کی پناہ میں آ رہے ہیں کہ اللہ کے کلمات کی پناہ چاہتا ہوں. جیسے رضا، اللہ کی صفت راضی ہونا، نبی علیہ السلام کی حدیث اعوذ برضاک من سخطک، کہ تیری رضا کی پناہ میں آتا ہوں تیری ناراضگی سے بچنے کے لیے. ناراضگی بھی تیری طرف سے ہے، رضا بھی تیری طرف سے ہے، یعنی تجھ سے بھاگ رہا ہوں، تیری طرف آ رہا ہوں. بھاگنے کا معنی جو تیری ناراضگی، تیرا غصہ، اس سے بھاگ رہا ہوں اور تیری طرف آ رہا ہوں، تجھے سے بھاگ رہا ہوں اور تیری طرف ہی آ رہا ہوں، معنی تیری ناراضگی سے بچنا چاہتا ہوں اور تیری رضا حاصل کرنا چاہتا ہوں. کتنا بہترین بدل ہے. کہ جاہلیت میں کیا تھا، جنوں کی پناہ طلب کرو، جو کہ سری شرک ہے. اسلام نے کیا بدل دے دیا کہ اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، اللہ تعالیٰ کی جو بھی مخلوقات ہیں ان سب کے شر سے پناہ طلب کرتا ہوں اللہ کے کلمات کی جو کہ تام ہے، مکمل. یہ تعوذ، تعوذ کی حقیقت، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، تعوذ جو ہے پناہ میں آنا، پناہ طلب کرنا، اس میں چار چیزیں لا محالہ موجود ہوتی. ایک ہے مستعیذ، پناہ طلب کرنے والا کون. نمبر دو کلمۃ الاستعاذہ، پناہ کا صیغہ کیا ہے، پناہ کا کلمہ کیا ہے. نمبر تین
مستعاذ بہی، کس کی پناہ طلب کرنا چاہتے ہو؟ نمبر چار، مستعاذ منہ، کس چیز سے پناہ طلب کرنا چاہتے؟ چار چیزوں پر تحفظ قائم ہوتا ہے، مستعیذ اور کلمۃ الاستعاذہ، وہ کون سا کلمہ ہے، جملہ ہے جس کے ذریعے آپ پناہ طلب کر رہے ہیں، اور تیسرا مستعاذ بہی، کس کی پناہ میں آنا چاہتے، اور چوتھا مستعاذ منہ، کس چیز سے، کس شر سے اس کی پناہ طلب کرنا چاہتے. مستعیذ پناہ طلب کرنے والے ہم سب ہیں، سارے انس و جن، ملائکہ، مخلوقات، سب کا عقیدہ ہونا چاہیے کہ میں اپنے رب کی پناہ طلب کرنا چاہتا ہوں، اس کی پناہ میں آنا چاہتا ہوں، اس سے بڑی پناہ دینے والا کوئی نہیں ہے، ایسی پناہ جس میں قرار ہی قرار. ابن قیم رحمہ اللہ نے ایک بچے کی مثال دی ہے جو مستر ہو، جس کو ایک کسی کے حملے کا، کسی کی زیادتی کا خوف ہو، کوئی ہتھیار لے کے اس کو قتل کرنا چاہتا ہے، اور وہ بچہ معصوم اس کے شر سے بھاگنے کے لیے دوڑ رہا ہے، یک لخت اچانک اس کے سامنے اس کا باپ آ جاتا ہے، تو بچہ اپنے باپ کو دیکھ کر کتنا مطمئن ہوگا، کس طرح اپنے بازو پھیلا دے گا کہ میرا باپ مجھے سمیٹ لے، پکڑ لے، مجھے بچا لے. یہ تو مخلوقات کی مثال، اللہ تعالیٰ کی کوئی مثال نہیں، لیکن یہ کتنی ایک نفیس پناہ ہوگی بچے کے لیے، کیسا اس کو قرار نصیب ہوگا کہ باپ نے پکڑ دیا، اب میں محفوظ ہوں. لیکن وہ رب، رب کائنات، اور وہ خالق اور مالک، ہر چیز پر قادر، اگر اس کی پناہ میں آ جائیں تو کتنا قرار نصیب ہوگا، اس سے بڑھ کر کوئی پناہ دینے والا نہیں. ہم سب مستعید ہیں، یقیدہ بنا لو کہ استعاذہ اللہ سے کرنا ہے، ہم مستعید ہیں، پناہ طلب کرنے والے، پناہ میں آنے والے. اور کلمۃ الاستعاذہ کیا ہے جو آج ہمارے سامنے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یہ کلمہ استعاذہ. جیسے ہم نے دو سورتوں کا حوالہ دیا، سورہ فلق اور سورہ ناس، یہ دونوں سورتیں استعاذہ کی سورتیں، انہیں بھی کلمۃ الاستعاذہ کہا جا سکتا. تیسری چیز کیا ہے، مستعاذ بہ، کس کی پناہ میں آنا چاہتے؟ جواب اللہ تعالی، بس اس کے سوا کوئی پناہ نہیں دے سکتا، اور کوئی پناہ دینے پر قادر نہیں. چوتھی چیز کیا ہے، کس چیز سے پناہ چاہتے؟ یہ اعوذ باللہ، اب اللہ مستعاذ بہ ہو گیا، جس کی پناہ میں آنا چاہتے. مستعاذ منہ کیا ہے، کس چیز سے بچاؤ چاہتے ہو، کس چیز سے اپنا تحفظ چاہتے ہو، وہ آگے، من الشیطان الرجیم، شیطان مردود سے اللہ تعالیٰ کی پناہ چاہتے ہو. یہ چار چیزیں، مستعید، وہ سارے انسان، ساری مخلوقات، کلمۃ الاستعاذہ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، مستعاذ بہی اللہ، مستعاذ منہ من الشیطان الرجیم، شیطان مردود. تو ان چار عناصر کے ساتھ تعوذ کا مفہوم پورا ہوگا، اور اس سے یہ بات واضح ہو رہی ہے کہ یہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کتنا اہم کلمہ ہے، کیونکہ شیطان ہی ہر شر کا مصدر، ہر شر کا منبع ہے شیطان. شیطان اس کا ماخذ شاطانہ، شین، طا اور نون، شاطانہ بمعنی بعد، دور ہونا، شیطان دور ہے اللہ کی رحمت سے، شیطان دور ہے
اعمال صالحہ سے، اور اگر تعلق باللہ پختہ ہو تو شیطان دور ہے ہر نیک انسان سے. بعد شیطان یشتن بمانا بعد، اگر یہ ماخذ مان لیں تو شیطان کا نون اصلی بروزن فیعال، یہ نون اصلی. ایک ماخذ اور ذکر ہوا شاطا، شاطا یشیتو شیطان، شاطا آگ بھڑکانے کو، کیونکہ آگ جلتی اس میں تیزی ہوتی اور شیطان متمرد ہے. حفظا من کل شیطان مارد، شیطان میں تمرد ہے، سرکشی ہے. اور ویسے مخلوق من النار ہے شاط، اگر شاطا اس کا ماخذ ہو تو پھر شیطان کا نون زائد ہے، اصل کلمہ نہیں. یہ مستعاذ منہ، جس کے شر سے آپ پناہ طلب کرنا چاہ رہے ہیں. اور شیطان ہر معصیت کا مصدر اور منبع، جس سے اس کلمہ استعاذہ کی اہمیت بڑھ جاتی. ابن قیم فرماتے ہیں کہ شیطان کی دو قسمیں، دونوں قسموں کے شیطان ہمارے بیچ میں ہیں. فرق یہ ہے کہ ایک شیطان نظر آتا ہے اور دوسرا نظر نہیں آتا. جو نظر آتا ہے وہ شیطان الانس، انسانوں کا شیطان. جو نظر نہیں آتا وہ شیطان الجن. اور قرآن پاک میں جہاں تعوذ شیطان سے مذکور ہے وہاں دونوں قسم کے شیاطین کا علاج موجود ہے. خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاهلين، یہ علاج ہے شیطان الانس کا. معاف کر دو، نیکی کا حکم دو، اور ان جاہلوں سے اعراض کرو. ان کا ذکر کرنا، ان کو اہمیت دینا نہیں، ان کو فراموش کر دو. یہ شیاطین الانس جو بگاڑ پیدا کرنا چاہتے ہیں، رنجشیں، ناراضگیاں اور نقصان پہنچانے کے دربے ہیں. آپ کیا کریں بجائے اس کے کہ آپ انہیں کی روش پر ان کے مقابلے میں کھڑے ہو جائیں، جس سے ان کا شر ٹلے گا نہیں اور بڑھ سکتے. آپ معاف کر دیں، درگزر کر دیں، اس کو اہمیت ہی نہ دیں. ہاں اس کو نیکی کا حکم دیں کہ بھائی جو آپ کر رہے ہیں یہ غلط ہے، نیکی کا حکم دے کر وہ اعرض عن الجاہلین، ان سے اعراض کرو. آگے کیا فرمایا، وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ، یہ اس شیطان کا علاج ہے جو نظر نہیں آتا. یہ شیطان الجن، شیطان الجن کا علاج تعوذ، پناہ طلب کرو اس سے اللہ رب العزت کی. اور شیطان الانس کا علاج اس کے ساتھ نیک رویہ، نیک سلوک. دوسرے مقام پر ومن احسن قول ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال کیا ہے، انني من المسلمين. آگے بلا تستوي الحسنه والسيئه ادفع بالتي هي احسن، اچھے طریقے سے شیطان کی عداوت کو، اس کے مکر کو اور اس کے حملے کو دفع کرنا، یہ علاج ہے شیطان الانس کا. ادفع باللتی ہی احسن، اس طرح اگر کرو گے تو فائد الذی بینک وبینہ عداوۃ کانہ ولی حمیم، ہو سکتا ہے کہ جو تمہارا دشمن تھا وہ تمہارا دوست بن جائے، آپ کے رویے سے متاثر ہوگا. تو یہ علاج ہے شیاطین الانس کا، جو نظر آتے ہیں، ہم میں خلط ملتے ہیں، ہمارے درمیان موجود رہتے ہیں،
لیکن شیطان الجن جو نظر نہیں آتا اندر ضرور موجود ہے, ہمارے درمیان موجود ہے, بلکہ ہمارے جسموں کے اندر موجود ہے. اتنا بڑا دشمن ہے. نبی علیہ السلام کی حدیث کہ ان الشیطان یجری من الانسان مجرا دمه, کہ شیطان جو ہے وہ انسان کے جسم کے اندر اس کے خون کے ساتھ گردش کر, جہاں جہاں خون ہے وہاں وہاں تک اس کی رسائی. اتنا بڑا دشمن جو ہمارے اندر موجود ہو تو کتنا وہ ستیاناس کرے گا, کتنا بگاڑ پیدا کرے گا اور کتنی خرابیاں پیدا کرے گا. اس کا علاج ضروری. سوال یہ کہ اس کا علاج نیکی کے ساتھ کیوں نہیں؟ اس لیے نہیں کہ شیطان نیکی قبول نہیں کر سکتا, شیطان الانس قبول کر سکتا, اس کو ہدایت مل سکتی. ایک بندہ کتنا بھی گمراہ ہو حق پر آ سکتا ہے, لیکن شیطان الجن نیکی قبول کر ہی نہیں سکتا. جب نیکی قبول نہیں کر سکتا تو اس کے ساتھ کوئی نیکی فائدہ مند نہیں ہوگی. اس کا علاج جوتا ہے, اور وہ جوتا تحفظ کی صورت ہے. فَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ, اگر شیطان کی طرف سے تمہیں کوئی کھٹکا ہو گمراہی کا, شر کا, چوکے مارنے کا, تو فوراً آپ اللہ تعالیٰ سے پناہ طلب کیجئے اس شیطان کے شر سے. اللہ تعالیٰ سننے والا بھی ہے اور جاننے والا بھی ہے, وہ آپ کی پکار کو سنے گا, وہ آپ کے احوال کو جانتا ہے اور یقیناً آپ کی مدد کرے. یہ علاج شیطان الانس کا ہے. میں نے کہا نا تحفظ اس کے لیے ایک جوتے سے کم نہیں. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے العبد المؤمن ينذي شیطانہ کما ينذي احدکم بعیرہ فی السفر, بندہ مومن اپنے شیطان کو تھکا مارتا ہے جیسے تم اپنی سواری سفر میں تھکا دیتے. اس سے مراد وہ سواری ہے, اونٹ ہے یا گھوڑا ہے, جس میں آپ بیٹھے سفر کیے جا رہے ہیں, صبح سے شام تک اس کو چلائے رکھا, نہ کھلایا نہ پلایا, نہ کہیں آرام کیا نہ اس کو آرام دیا, حتیٰ کہ وہ سواری چل چل کے تھک کے ماندہ ہو کر گر گئی. یہ ایک بندہ مومن کے شیطان کی مثال. ابن قیم فرماتے ہیں کہ اس کی وجہ کیا ہے کہ بندہ مومن کثرت سے اللہ کا ذکر کرتا ہے اور ہر ذکر کا کلمہ شیطان کی پشت پر کوڑے کی طرح برستا ہے. وہ کتنے کوڑے کھائے گا؟ دن رات آپ اللہ کا ذکر کریں اور اس لعین کو کوڑے مارتے جائیں. اللہ کا ذکر, ایک حدیث اس کی سند میں کچھ ضعف ہے, چلتے چلتے ایک صحابی کا پاؤں الٹ گیا, اس نے کہا تائس شیطان, شیطان برباد ہو جائے. لا تقل ہذا, یہ مت کہو. شیطان یقیناً اس کو سن کر اپنے آپ کو بڑا سمجھے گا کہ میں نے اس کو برباد کر دیا, میں نے اس کا کام خراب کر دیا. وہ اپنے آپ میں یعنی پھولے گا, بڑا ہوگا. وہ بندہ یہ بات مان گیا کہ اس کے کام کو بگاڑنے والا میں ہوں. نہیں, کوئی اس طرح کی چیز لاحق ہو تو فلیقل بسم اللہ, بسم اللہ کہو, اللہ کا ذکر, اللہ کا نام. اللہ کا نام سن سن کر شیطان کمزور ہوگا, کمزور ہوگا, کمزور ہوگا, حقیر ہوگا, حتیٰ کہ اس کا وجود ایک مکھی کے برابر ہو جائے گا. تو جو کلمہ تحفظ پر مشتمل ہے, جس سے آپ شیطان رجیم کی پناہ طلب کرنا چاہتے ہیں, اس کلمے کو سن کر شیطان کتنا پریشان ہوگا اور کتنا کمزور ہوگا. لہذا اللہ تعالیٰ سے تعوذ. اس کی پناہ میں آنا, یہ ہمارا ایک شب و روز کا وظیفہ ہونا چاہیے. شریعت میں تعوذ
کہ بہت سے مقامات ہیں. ایک آپ نے سن لیا عند تلاوت القرآن, اور یہ مقام بڑا اہم ہے. تلاوت قرآن کا معنی کلام اللہ کو پڑھنا, اور کلام اللہ جو ہے یہ شفا ہے, شفا لما فی الصدور, سینوں کے امراض کی شفا, جسمانی امراض کی شفا, ہدایت, تذکرہ, نصیحت, اللہ کی رضا کی بنیاد, محضر ملائکہ کیونکہ فرشتے سنتے ہیں بڑی شوق سے. اسید بن حدیر کی حدیث اس پر شاہد عدل ہے, اللہ نے منظر دکھایا اس کو کہ زمین سے آسمان تک قندیلے ہی قندیلے ایک قطار سے. اللہ کے نبی ذکر ہوا, فرمایا کہ یہ ملائکہ تھے تمہاری تلاوت سن رہے تھے. اور جہاں ملائکہ ہو وہاں شیطان پنپ سکتا ہے, اس لیے پہلے ہی اس کے شر سے پناہ طلب کرو, کیوں بڑی ایک نیکی کرنے جا رہے ہو, بڑی نیکی. اس نیکی کو شیطان کے حملوں سے محفوظ کر لو, بچا لو. یہ بڑی اہم تلقین ہے شریعت کی. قرآن کی تلاوت تمہاری آخرت کا تحفظ ہے. اقرأ القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه, قرآن پڑھا کرو یہ قیامت کے دن آپ کی سفارش کرتا ہوا آئے گا. کلام الرحمن رحمان سے آپ کی سفارش کرے گا. رد ہو سکتی نہیں, اللہ کی صفت اللہ کی ذات سے سفارش کر رہی, کیسے رد ہو؟ ایک بڑی عظیم الشان نیکی انجام دینے جا رہے ہو, اس کا آغاز اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سے کرو, اس کلمہ تحفظ سے, تاکہ آپ کی یہ نیکی اس کا تلوث شیطان کے شر سے بچ جائے, اس کے شر کی ملاوٹ سے بچ جائے. تو شریعت نے اس حدیث کے ذریعے, ان فرامین کے ذریعے آپ کے قرآن پڑھنے کے عمل کو بابرکت بنا دیا, اگر وہ شیطان کے حملوں سے پاک ہے, اللہ کی رضا کے لیے خالص ہے, تو یہ نیکی دنیا آخرت ہر مقام کے لیے آپ کو تحفظ فراہم کرے گی. القرآن حجت لک او علیک ان اللہ یرفع بهذا الکتاب اقواما یدعو بہ آخرین, دنیا کی بھی فلاح ہے اور قیامت کی بھی فلاح ہے. تو اس کے آغاز پر آپ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیں. کچھ لوگوں کا عجیب قول ہے کہ اعوذ باللہ تلاوت کے بعد پڑھ, ان کی دلیل کیا ہے کہ یہ فا برائے تعقیب ہے, فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ, اس کا ترجمہ کرتے ہیں جب قرآن پڑھ چکو تو اعوذ باللہ پڑھ دو. فائدہ کیا ہے کہ آپ نے نیکی کی ایک پارہ, دو پارے, تین پارے پڑھ لیے تو شیطان کی آپ کے اندر کبر نہ پیدا کر دے, کوئی غرور نہ پیدا کر دے. لہذا تلاوت سے فارغ ہو کر اعوذ باللہ پڑھ دو تاکہ شیطان کی شرارت ٹوٹ جائے. لیکن نہیں, ایسا نہیں. فا برائے تعقیب, یہ آپ کا لغوی استدلال ہے. لغت میں فا تعقیب کے معنی میں آتی, ٹھیک ہے, اس کا معنی متعین ہوگا اللہ کے پیارے پیغمبر کے عمل سے. آپ نے تعوذ تلاوت سے قبل کیا یا بعد کیا؟ تلاوت سے قبل. اسی لیے یہ جو تلاوت اور قرآت کا عمل ہے اس کو تعوذ سے شروع کرو, اور یہ تعوذ آخر تک قائم رہے گا. جو غرور یا کبر کا ایک خدشہ, وہ ابتدا میں تعوذ کرنے سے بھی ٹوٹ جائے گا. تو یہ ایک بہترین موقع شریعت نے ہمیں بڑی عمدہ رہنمائی فراہم کی ہے کہ تم تلاوت قرآن کا آغاز اعوذ باللہ سے کرو.
ایک اور بڑا اہم موقع قیام اللیل. دو حدیثیں ہیں, ایک ابو سعید خدری کی روایت سے اور دوسری جبیر بن مطعم کی روایت رضی اللہ عنہ. ابو سعید خدری فرماتے ہیں کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا قام من اللیل قال اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزه ونفخه ونفثه. قیام اللیل کا آغاز, یہ رات کی حفاظت, رات کے عمل کی حفاظت, اس سے آغاز کرو. اعوذ باللہ السمیع العلیم, میں پناہ طلب کرتا ہوں اللہ کی جو کہ سمیع اور علیم ہے, میری بات کو سن رہے اور میرے حال کو جانتے ہیں. اللہ کی پناہ طلب کرتا ہوں کس سے؟ مستعاد منہ کون ہے؟ من الشیطان الرجیم. اور شیطان کے بھی تین کام, من حمزہ ہی و نفخہ ہی و نفث, ایک اس کی ہر قسم کی چھیڑ چھاڑ, حمز اس کے وسوسے ہر قسم کے, اس میں عموم ہے, اس کے وساوس سے جو چھیڑ خانی وہ کرتا ہے اس سے اللہ کی پناہ میں آتا ہے. نفخ ہی, نفخ یہ شیطان کا کبر, اس کا غرور جو اس کے اندر موجود ہے, اس کبر سے اللہ کی پناہ چاہتا ہوں. وہ نفس ہی, نفس کے اصل دو معنی, ایک شیطان کے شعر, اکثر شعراء جو ہوتے ہیں الا ماشاءاللہ وہ شیطان کے چیلے ہوتے ہیں, ان کے اشعار میں غلو مبالغہ, حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ کی توہین, حتیٰ کہ مخلوق کو خالق سے بڑھا دینا. حیران ہوں مصطفیٰ کو کیا لکھوں, خدا لکھوں یا خدا کا خدا لکھوں. جس نے یہ شعر کہا وہ لعنت کا مستحق نہیں. بس شعراء یتبعهم الغاوون وما علمناه شعرا وما ينبغي له, شعر کہنا ہمارے پیغمبر کے لائق ہی نہیں. شعر کو اچھا کہو, اللہ کے پیارے پیغمبر کی زبان پر بعض اوقات شعر آتا تھا بڑا اچھا ہوتا تھا. صحابہ نے آپ کے سامنے پڑھا نحن الذین بایعوا محمد علی الجہاد ما بقینا ابدا, آپ نے کیا جواب دیا شعری انداز میں, اللہم لا عیش الا عیش الاخرہ فاغفر انصار والمہاجر. کتنے بہترین کلمات, ایک جنگ میں آپ کی انگلی زخمی ہو گئی, خون کے قطرے گر رہے ہیں, فرمایا کہ ان انت الا اصبع تمیت وفی سبیل اللہ ما لقیت, ایک کلام آپ نے کہا جس میں شعر کا تکلف نہیں تھا مگر شعر بن گیا. اچھا شعر درست ہے مگر شعراء کی اکثریت جو ہے وہ گمراہوں پر مشتمل, اس لیے شیطان کے شعر سے بیشتر اشعار بندوں کو گمراہ کر دیتے ہیں, بیشتر اشعار بندوں کی گمراہی پر منتج ہوتے. اور نفس کا ایک معنی جادو, کیونکہ نفس کا اصل معنی ہوتا ہے تھتکارنا, اس طرح پھونک مارنا کہ کچھ لعاب کے ذرے بھی ساتھ خارج ہوں, اور جادو کا عمل نفس کے ساتھ ہوتا ہے یعنی تھتکارنے کے ساتھ. جادوگر جس کا دل بھی کالا, منہ بھی کالا, اس کا ورد بھی کالا, اس کی زبان بھی کالی, اور اس کی جو تھتکارنے سے جو اس کی تھوک کے ذرے وہ بھی انتہائی کالے اور خبیث, جس سے جادو کا عمل پورا ہوتا ہے. یہ نفس شیطان کے جادو سے یا شیطان کے شعر سے اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آتا ہوں, یہ پیارے پیغمبر کے قیام اللیل کا آغاز ہے. ابو سعید خدری کی روایت, جبکہ جناب جبیر مطعم کی روایت کیا ہے کہ آپ قیام اللیل کا آغاز کرتے اس ذکر کے ساتھ اللہ اکبر کبیرہ اللہ اکبر کبیرہ اللہ اکبر کبیرہ تین بار, بلحمد للہ کثیرہ بلحمد للہ کثیرہ بلحمد للہ کثیرہ تین بار, وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا, یہ بھی تین بار. آگے فرماتے اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزه ونفخه ونفثه, کیا عمل ہے؟ تاکہ آغاز امر میں
اللہ کی حفاظت آ جائے، اللہ کی پناہ آ جائے شیطان مردود سے. انشاءاللہ ابھی کچھ امور باقی ہیں، لگتا ہے کہ طٰہٰ کو چائے کا موڈ ہو رہا ہے. بارک اللہ فیکم، جزاکم اللہ خیر، السلام علیکم.